آ سکتی. یہ لوگوں کو کے دلوں کو کسی کی خوش کرنا اتنا بڑا عمل ہے کہ ایک اثر میں موجود ہے کہ ادخال السرور فی قلب المؤمن افضل من عبادۃ الثقلین, کہ کسی بندے کے دل کو, مومن کے دل کو خوش کرنا, یہ اگر جن و انس بھی, تمام انسان اور جن اس دن اگر سارا دن نفل پڑھتے رہیں, سارے جن, ان سب کی عبادت سے اس کا یہ عمل باری ہو جائے گا. فار ایگزامپل, ون پرسن از پلیزنگ پیپل, ہی از میکنگ ہارٹ موونگ ڈیفیکلٹیز, ریئلی بندوں کو وہ خوش کر دے, کسی کی پریشانی دور کر دی, کسی کو راضی. دوسرا جو ہے وہ سارے بندے نفل پڑھتے رہیں صبح سے شام تک, نفلی عبادت, ذکر اذکار, جن و انس فرمایا کرتے رہیں. ثقلین کہتے ہیں جنوں کو اور انسانوں کو. تو فرمایا افضل من عبادت الثقلین, ہز ون عمل آف میکنگ دا ہارٹ آف سم ون ویری ہیپی ول آؤٹ وے دا ورشپ, نفل ورشپس آف اور پیپل پٹ ٹوگیدر. بس یہ بندے کو سمجھ آ جائے کہ بھائی میں نے اس دنیا سے گزرتے ہوئے خوشی کو تقسیم کرنا ہے اور غموں کو جو ہے سمیٹنا ہے, دوسروں سے اٹھانا ہے, اور کرنا بھی وہ اللہ کے لیے ہے. بس یہی صراط مستقیم ہے. آل ادر کمانڈس وہ ساری اس کی تفصیل ہے. پھر جتنے حکم ہیں, غیبت نہ کرنا, چوری نہ کرنا, جھوٹ نہ بولنا, یہ وہ سارے پھر اسی کی طرف سے, بھائی کون سی چیزیں نقصان پہنچاتی ہیں, کون سی چیزیں فائدہ پہنچاتی ہیں. لیکن بات یہ تین چیزوں میں ساری اس کی ساری وہ آ جاتی ہے. تو اب ہمارا بھی معاملہ ہے, اللہ از اللہ پاک ہماری تلاش, ہم بھی سیدھے اگر بن جائیں تو انشاءاللہ جو ہے بڑا معاملہ آسان ہو جاتا ہے. اینڈ مور اوور, کئی بندے ہوتے ہیں آپ ان کے ساتھ بنانا چاہتے ہیں, یو وانٹ ٹو ریکنسائل, وہ اور منہ بنا کے وہ اور منہ ادھر کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, وہ نہیں مانتے. اللہ کا معاملہ ایسا ہے, اللہ کے بھی اللہ سبحان سے من تقرب منی شبرن تقرب تو منہ ذرعن, و من تقرب منی ذرعن تقرب تو منہ بعن, من اتانی یمشی آتی تو ہر والا. اللہ پاک فرماتا ہے کہ میری طرف اگر تم ایک قدم آؤ, میں دس قدم تمہاری طرف میری رحمت آئے گی. تم چل کے آؤ, میری رحمت دوڑ کے آئے گی. تم ایک یعنی کیوبک یا ایک میٹر آؤ تو اللہ پاک جو ہے وہ اور زیادہ. تو اللہ پاک کا تو یہ معاملہ ہے. سو دا ایزیسٹ پرسن ٹو ڈیل ود از اللہ سبحانہ و تعالیٰ, اینڈ دا ڈیفیکلٹ ٹو ڈیل ود آر پیپل. تو یہ تو ہم جو ہیں ایزی کام نہیں کر رہے, ڈیفیکلٹ میں جو ہے وہ کر رہے, وہ بھی نہیں بن رہا. تو اینی وے, اینی کویشچن اینی ون ہیز, اینی ون وانٹس ٹو سے اینی تھنگ. Otherwise, if there is anything private, you can give your names to the brother, then after Isha. کتنے بجے ہے نماز؟ سب آ گیا. اچھا, چلے ابھی ٹائم ہے تھوڑا, کسی نے پوچھنا ہے تو بات پوچھ لے, ورنہ پھر آپ سے اجازت لے لیتے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہاں جی, السلام علیکم جی. اچھا ماشاء اللہ, یو کیم الون فرام پھر؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, ویلکم ماشاء اللہ. You know him before as well? Acha. Acha, mashallah. Anyway, if you are came first time, if you come for any purpose, whatever, you can mention to the brother. Any need, any, as we are mentioning, any problem, anything, at least we can actually sit with you. Assalamu alaikum. Khairiyat hai? Mashallah. Aap kahan se aaye? Main idhar Bhutan se. Acha, acha. Sahi, mashallah. Bahut shukriya. Dua karani shira ke liye. Acha. بہت شکریہ. السلام علیکم برادر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یور نیم از فل نیم؟ سوری, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یور نیم از سیم نیم ایز مائی سیلف. ماشاء اللہ, ویری گڈ. السلام علیکم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ کہاں سے ہیں؟ اچھا اچھا.
ठीक है, दुआ भी करते हैं, आप मिले भी उसका इलाज भी किसी साथी को ना, भाई ये जो शैतानी वसवास का जो इलाज है वो भी है का भी। ठीक है फिर, जज़ाकअल्लाह। इफ देयर इज नथिंग एल्स वी विल डू दुआ फॉर द ब्रदर।